بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل لاہور موٹرز. امید ہے کہ میرے سبھی بھائی خیریت سے ہوں گے. جس طرح پہلے میں اپنے بھائیوں کو پرانی گاڑیاں دکھاتا ہوں, سیکنڈ ہینڈ یوز کارز اپنے بھائیوں کے لیے لے کر آتا ہوں, آج بھی آپ کو میں یہ ایسی سیلون دکھاؤں گا. کچھ میرے بھائی ایسی گاڑیوں کی بہت ڈیمانڈ رکھتے ہیں ماشاء اللہ, کچھ میرے بھائی بہت شوقین ہوتے ہیں ایسی سیلون جیسی 2D جیسی گاڑیوں کے جو پرانے ماڈل ہوتے ہیں. تو یہ گاڑی بھی اسپیشلی میرے ان بھائیوں کے لیے ہے جنہوں نے اس گاڑی کی ڈیمانڈ کی تھی. کچھ میرے بھائی مجھ سے 2D گاڑی کی بہت ڈیمانڈ کر رہے تھے, لیکن اس وقت 2D مجھے مل نہیں رہی تھی, لیکن یہ ایسی سیلون مجھے ملی ہے ایک بلیک کلر میں اور ایک وائٹ کلر میں. جو میرے بھائی اس گاڑی کو خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں, ویڈیو کے اینڈ میں میرا کانٹیکٹ نمبر اور اس گاڑی کی ڈیمانڈ دونوں چیزیں آپ کو مل جائے گی, گاڑی آپ لوگ خرید سکتے ہیں. تو ڈیمانڈ بھی انشاءاللہ آپ کو مارکیٹ ریٹ میں مناسب ملے گی, مارکیٹ سے کافی مناسب ملے گی انشاءاللہ. میرے پاس جتنی بھی گاڑیاں ہیں آپ کو انشاءاللہ سستی قیمت میں مارکیٹ سے ملیں گی, مناسب قیمت میں. تو آپ لوگ جیسی بھی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں مجھ سے کانٹیکٹ کیا کریں, انشاءاللہ آپ کو ویسی ہی گاڑی مل جائے گی. تو بات کرتے ہیں اس گاڑی کی. اس سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ جو میرے بھائی میرے اس چینل پر نئے ہیں, میری اس چینل کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے نیکسٹ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے. تو ایسی سیلون ہے جی 2005 ماڈل کی ایسی سیلون. باقی اگر میں گاڑی کے پینٹ کی بات کروں تو یہ گاڑی اونر کے مطابق 2 پیس اس گاڑی کے شوور ہیں, باقی ساری یہ گاڑی جینوئن ہے. آپ 3 پیسوں کی ٹچنگ رکھ لیں, باقی گاڑی ساری جینوئن حالت میں ہے. اندر سے گاڑی پوری پیک ہے, آؤٹ سائڈ سے دو سے تین پیسوں کی آپ ٹچنگ رکھ سکتے ہیں, باقی گاڑی اپنے ٹوٹل جینوئن کلر میں موجود ہے. تو بات ہوتی رہے گی اس گاڑی کی کنڈیشن کی, اس سے پہلے میں بات کرتا ہوں اس گاڑی کے ڈاکومنٹس کی رجسٹریشن کی. تو ایسی سیلون کو 2005 میں کراچی سے رجسٹر کروایا گیا ہے. سندھ کا اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا ہے, کراچی نمبر جسے ہم کہتے ہیں. تو کراچی سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے, ڈاکومنٹس اس گاڑی کے بالکل کلیئر ہیں, اونر کے پاس ہر چیز اس گاڑی کی اویلیبل ہے اور سیکنڈ اونر ہے اس گاڑی کا. باقی ڈاکومنٹس کے ریلیٹڈ بھی کسی بھی قسم کا کوئی بھی آپ کو پرابلم نہیں ملے گا, 2005 ماڈل ہے. تو آئیے آپ کو اب باقی ڈیٹیل دکھاتا ہوں, ان سائڈ سے بھی گاڑی دکھاؤں گا. آٹو ٹرانسمیشن میں ہے انشاءاللہ. آٹومیٹک گاڑیوں کی جو پرائس ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے, باقی انشاءاللہ آپ کو مناسب قیمت میں یہ گاڑی بھی آپ کو میں دے دوں گا. تو یہ آپ کنڈیشن اس گاڑی کی دیکھ لیں. اس سے پہلے میں بات کروں گا اس گاڑی کے انجن کی, انجن بھی آپ کو میں دکھاؤں گا, اندر سے بھی گاڑی بہت ڈیٹیل سے دکھا دوں گا. تو باقی آپ کو اندر سے پہلے میں گاڑی دکھا دوں, اس کے بعد آپ سے اس گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کرتا ہوں. تو یہ انجن, اور آپ ان سائڈ دیکھیں پہلے اس گاڑی کا, بہت ہی نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے, ہر چیز آپ کو بہت ہی نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ملے گی. باقی اس گاڑی کی مائلیج آپ دیکھ سکتے ہیں, 2,14,000 اس گاڑی کی مائلیج ہے. کنڈیشن وغیرہ آپ اس گاڑی کی دیکھ سکتے ہیں. آٹو ٹرانسمیشن میں یہ گاڑی ہے, میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ اس میں 2 ماڈل آتے ہیں ایسی سیلون میں بھی, آٹومیٹک بھی اور مینول بھی. ابھی میں آپ کو اس گاڑی کا گیئر کا حصہ اور اس گاڑی کی پوشش وغیرہ بھی دکھاتا ہوں, آپ کو تسلی ہو جائے گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آٹو ٹرانسمیشن میں جو گاڑی آتی ہے نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں, اپنے انجن میں یہ گاڑی ابھی تک موجود ہے. اس گاڑی کا انجن وغیرہ بھی چینج نہیں کیا گیا. اور دوسری بات کہ مکینیکلی یہ گاڑی 100% اوکے ہے, مکینیکلی اس گاڑی میں کوئی بھی کام وغیرہ ہونے والا نہیں ہے. باقی ڈگی کی کنڈیشن آپ دیکھ لیں, بہت ہی صاف ستھری حالت میں ڈگی کی کنڈیشن آپ کو ملے گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی صاف ستھری حالت میں آپ کو ہر چیز نظر آئے گی. تو یہ تھی گاڑی کی کنڈیشن, جو کہ 1% بھی اس گاڑی میں زنگ وغیرہ نہیں ملے گا, اور مناسب قیمت میں انشاءاللہ میں آپ کو دوں گا یہ گاڑی. باقی الوئے ریمز اور ٹائرز کی کنڈیشن میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ ٹائرز کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں آپ, تقریباً 85% ٹائرز اوکے ہیں, الوئے ریمز بہت ہی پیارے اس گاڑی میں انسٹالڈ ہیں. تو بات اب کرتے ہیں ہم اس گاڑی کی ڈیمانڈ کی. تو میرے بھائی ڈیمانڈ تو آپ کو پتہ ہے, مارکیٹ کے لحاظ سے اگر آپ یہ گاڑی خریدیں تو آپ کو 13,14,00,000 روپے میں یہ گاڑی ملے گی, لیکن انشاءاللہ یہ 11,50,000 روپے میں گاڑی آپ کو فائنلی مل جائے گی. جو بھائی بھی انٹرسٹڈ ہیں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کریں, 0344-588-6227 یہ میرا نمبر ہے, آپ میرے اس نمبر پر مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی خرید سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی میرے پاس کافی گاڑیاں موجود ہیں, ہسلر موجود ہے میرے پاس, جاپانی پریمیو جاپانی موجود ہے, پرو باکس 6 ماڈل میرے پاس کھڑی ہے, ہر قسم کی گاڑی میرے پاس اویلیبل ہے.
जो मेरे भाई अपनी गाड़ी का ऐड लगवाना चाहते हैं वो भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो मेरे भाई जिस किस्म की भी गाड़ी ख़रीदना चाहते हैं आप मेरा शोरूम विज़िट कर सकते हैं, इंशाल्लाह मार्केट से कम कीमत में आपको गाड़ी मिलेगी। जो मेरे भाई मेरी इस वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हैं मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।